अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं टॉप 10 विद GNM और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। दुनिया भर से आज की 10 बड़ी और इंतहाई अहम खबरें जिन पर आज हम बात कर रहे हैं। नाज़रीन किराम, आज 5 जून 2020 है और आज दिन है जुमअतुल मुबारक का। खबरों का सिलसिला शुरू कर लेते हैं। जो आज की पहली बड़ी खबर है ये भारत और चीन और पाकिस्तान के मामलात के हवाले से है। नाज़रीन किराम, भारत और चीन की फ़ौजें इस वक्त भी एक दूसरे के आमने सामने खड़ी हैं। लद्दाख के अंदर और LAC जो भारत और चाइना के मबैन सरहदी इलाका है वहाँ पर शदीद कशीदगी और इंतशार जारी है। और कल भारत की और चाइनीज़ फ़ौजों के दरमियान एक आला सतह की मीटिंग होने जा रही है जो कल दिन को 12 बजे के राउंड अबाउट होगी। इसमें भारत को बड़ी उम्मीदें हैं कि शायद चाइना अपनी फ़ौजें वापस बुला लेगा, जबकि भारत के साबिक आर्मी चीफ का यह कहना है कि चाइना तवील अरसे तक लद्दाख के अंदर रह सकता है। दूसरी जानिब इतला सामने आ रही हैं कि भारत एक तरफ से चाइना से मीटिंग करने जा रहा है कल, दूसरी जानिब भारत ने आज बड़े पैमाने पर असलहा और गोला बारूद LAC जो भारत और चाइना के मबैन सरहदी इलाका है वहाँ पर पहुँचाया है। दूसरी जानिब नाज़रीन किराम, पाकिस्तान के खिलाफ बिला इश्तियाल फायरिंग का वाक़या पेश आया था भारत की जानिब से। इसके जवाब में पाकिस्तान ने भी भारत की तोपों को, चौकियों को तबाह किया था और कई भारतीय फौजी जख्मी हुए थे। उनमें से चंद एक भारत के फौजी आज मारे गए हैं। आगे बढ़ लेते हैं नाज़रीन किराम, जो आज की दूसरी बड़ी खबर है ये मकबूजा कश्मीर से है। आप जानते हैं 5 अगस्त 2019 को मकबूजा कश्मीर की मखसूस हैसियत मोदी दहशतगर्द ने ख़त्म की थी, जिसके बाद कश्मीरियों पर जुल्म का आगाज़ हुआ और गुज़श्ता 10 माह के अंदर 150 के लगभग कश्मीरियों को शहीद किया गया, 1300 से ज़ायद कश्मीरियों को शदीद ज़ख्मी किया गया, 1000 से ज़ायद मकानात को मुनहदम किया गया और सैकड़ों कश्मीरियों को गिरफ्तार करके जेलों में डाल दिया गया और कश्मीर की मईशत और कश्मीर की तिजारत को अरबों डॉलर का नुकसान हो चुका है। और भारत की मुसलसल दरअंदाजी जारी है। 3 लाख से ज़ायद कश्मीरियों को 3 लाख से ज़ायद भारत के जो हिंदू हैं उनको कश्मीर की मखसूस हैसियत दी गई। डोमिसाइल कवानीन के ज़रिए से धड़ाधड़ हिंदू बस्तियाँ बसाने का फ़ैसला किया गया, जिस पर फौरी और तेज़ी से अमल जारी है। इस पर नाज़रीन किराम, जो कश्मीर के जो लोग हैं वो मुतालबा करते हैं कि दुनिया उन पर होने वाले मज़ालिम को ख़त्म करवाए। और जो आज़ादी की तहरीक है उनका ये भी कहना है, आज भी जिस तरह से बहुत से इलाकों में मुजाहरे हुए कि मोदी दहशतगर्द जितना मर्जी जुल्म कर ले वो आज़ादी की तहरीक को नहीं दबा सकता है। कहते हैं नाज़रीन किराम, जो आज की तीसरी बड़ी खबर है ये अफ़गानिस्तान से है। अफ़गानिस्तान के अंदर अमरीका ने पहली मरतबा काबुल इंतज़ामिया के साथ मिलकर तालिबान के ज़ेर असर या मातहत इलाकों पर बमबारी की है। सूबा फराह के अंदर, सूबा कंधार के अंदर अमरीकी फ़िज़ाइया ने तालिबान के ठिकानों पर बमबारी करने का दावा किया है, जिसमें कई तालिबान के मारे जाने की भी खबरें सामने आ रही हैं। काबुल इंतज़ामिया के बकौल उन्होंने अमरीकी फ़ौज के साथ मिलकर कई तालिबान के ठिकाने तबाह किए हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन किराम, तालिबान की जानिब से इन हमलों पर अभी कोई रद्दअमल नहीं आया, ताहम तालिबान ने सूबा ज़ाबुल के अंदर कम अज़ कम काबुल इंतज़ामिया के 15 से ज़ायद फ़ौजी एहलकारों को मार दिया है और कई को ज़ख्मी किया है। अब तालिबान के ज़राए बताते हैं कि अगर अमरीका की जानिब से ये हमले हुए हैं जिस तरह से अमरीका दावा कर रहा है तो ये अमन माहिदे को सबताज करने की बड़ी साजिश है और इसका तालिबान आने वाले दिनों में सख्त तरीन रद्दअमल देंगे। और जैसा कि आप जानते हैं कि काबुल इंतज़ामिया ने दावा किया था कि तालिबान हमले रोज़ाना की बुनियाद पर 30 हमले हो रहे हैं, उनमें इजाफा हो रहा है, जबकि अब खुद अमरीका और काबुल इंतज़ामिया मिलकर तालिबान पर हमले करने के दावे कर रहे हैं। आगे बढ़ लेते हैं नाज़रीन किराम, जो आज की चौथी बड़ी खबर है ये भी अफ़गानिस्तान के हवाले से है। नाज़रीन किराम, इतलात सामने आ रही हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा की एक ताज़ा रिपोर्ट शाया हुई है, उसमें कहा जा रहा है कि तालिबान ने शैडो गवर्नमेंट के लिए अपनी जो मनसूबा साजी है उस पर अमल कर लिया है और तालिबान की तैयारी मुकम्मल है। तमाम जो अफ़गानिस्तान के इलाके हैं, रियासतें हैं, सूबे हैं, वहाँ की इंतज़ामिया के लिए लोगों को मुंतखब कर लिया गया है। और तालिबान अगरचे काबुल पर फ़िलहाल उनका कंट्रोल नहीं है, लेकिन तालिबान की जो शैडो गवर्नमेंट है वो काम कर रही है। और साथ साथ अक़वाम मुत्तहिदा की एक रिपोर्ट ये भी सामने आई है कि अफ़गानिस्तान के अंदर गैर मुल्की जंगजू मौजूद हैं जिनमें दाइश के लोग हैं, जिनको काबुल इंतज़ामिया और नरेंद्र मोदी दहशतगर्द हुकूमत सपोर्ट कर रही है। इसके अलावा नाज़रीन किराम, इस रिपोर्ट में ये भी कहा गया है
کہ امریکہ اور طالبان کے مابین جو ایگریمنٹ ہوا ہے اس سے طالبان کو سیاسی فائدہ حاصل ہوا ہے۔ دوسری جانب طالبان کی جانب سے اطلاع سامنے آ رہی ہیں کہ انہوں نے موسم سرما کے حملوں کے لیے بھی تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ آگے بڑھ لیتے ہیں ناظرین کرام، جو آج کی 5ویں بڑی خبر ہے یہ ایران سے ہے۔ ناظرین کرام، ایران کے اندر افغان مہاجرین کے ساتھ ظلم میں اضافہ ہو رہا ہے۔ آج ایک خبر سامنے آ رہی ہے، سوشل میڈیا پر ویڈیو بھی وائرل ہو رہی ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک گاڑی میں آگ لگی ہوئی ہے اور اس گاڑی کے اندر سوار 16 افغان مہاجرین جھلس گئے ہیں اور وہ جل کر خاکستر ہو گئے ہیں۔ اطلاع سامنے آ رہی ہیں کہ ایران کی جو سیکیورٹی کے لوگ تھے انہوں نے افغان مہاجرین کی اس گاڑی پر فائرنگ کی، جس کے بعد گاڑی میں آگ لگ گئی اور 16 مہاجرین اس میں جاں بحق ہو گئے۔ اس سے پہلے بھی ایران کی سیکیورٹی کے بارڈر سیکیورٹی کے لوگوں نے تقریباً 38 سے زائد افغان مہاجرین کو دریا کے اندر پھینک دیا تھا، جس میں سے اکثر اس دریا کے اندر ڈوب کر مر گئے تھے۔ یوں ایران اور افغانستان کے تعلقات کشیدہ ہو رہے ہیں۔ آگے بڑھ لیتے ہیں ناظرین کرام، جو آج کی 6ٹی بڑی خبر ہے یہ فلسطین سے ہے۔ ناظرین کرام، مسجد اقصی تقریباً 2 ماہ بند رہی، جس کے بعد وہاں مسجد اقصی کے اندر جمعے کے اجتماعات نہیں ہو سکے۔ آج پہلا جمعہ 2 ماہ کی بندش کے بعد مسجد اقصی میں ادا کیا گیا، جس میں 50,000 سے زائد فلسطینی مسلمانوں نے شرکت کی۔ مسجد نبوی کے اندر بھی لوگوں کا آج جمع غفیر دیکھا گیا۔ دوسری جانب ناظرین کرام، اسرائیل کے عرب ملکوں کے ساتھ تعلقات بڑھ رہے ہیں اور اسرائیلی جہاز اب سوڈان کی فضائی حدود سے بھی گزرنے لگ گئے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، اسرائیل کے یہودیوں نے جو غیر قانونی یہودی بستیوں کو اسرائیل میں ضم کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اس پر امریکی کانگریس کی جو اسپیکر ہیں نینسی پیلوسی، اس نے یہ کہا ہے کہ اگر یہ معاملہ ایسا ہوا، انضمام کیا گیا، تو اس سے اسرائیل کے اور امریکہ کے تعلقات بھی خراب ہوں گے اور اسرائیل کے امن کو بھی خطرات لاحق ہوں گے۔ لیتے ہیں ناظرین کرام، جو آج کی 7ویں بڑی خبر ہے یہ شام سے ہے۔ اسرائیل کی فضائیہ نے دعویٰ کیا ہے کہ شام کے اندر انہوں نے بمباری کر کے 7 کے قریب ایرانی جنگجوؤں کو مار ڈالا ہے اور کئی ایرانی جنگجوؤں کے ٹھکانوں کو تباہ کیا ہے۔ مسلسل شام کے اندر اسرائیل کے حملے بڑھ رہے ہیں، جو اسرائیل کے توسیع پسندانہ عزائم اور گریٹر اسرائیل کے منصوبوں میں آگے بڑھنے کی ایک بڑی دلیل ہے۔ دوسری جانب ترک فوجوں کی بھی شام میں کرد باغیوں کے خلاف حملے جاری ہیں اور آج ترک فوج نے 4 کرد باغیوں کو شام کے اندر مار ڈالا ہے۔ آگے بڑھ لیتے ہیں ناظرین کرام، جو آج کی 8ویں بڑی خبر ہے یہ لیبیا سے ہے۔ ناظرین کرام، لیبیا کی منتخب وفاقی حکومت فائد السراج کو کامیابیاں مل رہی ہیں اور خلیفہ حفتر باغی جسے متحدہ عرب امارات سپورٹ کر رہا تھا ان کو شکست ہوئی ہے اور کئی علاقے ترکی کی مدد سے، ترک فوجوں کی مدد سے لیبیا کی منتخب حکومت کے کنٹرول میں آ چکے ہیں۔ یہی وجہ ہے محمد بن زائد جو امارات کے ولی عہد ہیں ان کا امریکی سیکرٹری خارجہ مائک پومپیو سے رابطہ ہوا ہے اور اب خلیفہ حفتر باغی اور ان کے اتحادی چاہتے ہیں کہ وہاں کی منتخب حکومت سے ایگریمنٹ کیا جائے تاکہ ان کو کم سے کم نقصان برداشت کرنا پڑے، جبکہ ترک صدر رجب طیب اردگان نے لیبیا کے صدر فائد السراج کو کہا ہے کہ ترکی آپ کی مدد جاری رکھے گا اور اسی طرح سے تیونس الجزائر کے اندر بھی متحدہ عرب امارات وہاں انقلاب لانا چاہتا ہے، اس پر بھی ترکی سے مدد مانگ لی گئی ہے۔ آگے بڑھ لیتے ہیں ناظرین کرام، جو آج کی 9ویں بڑی خبر ہے یہ امریکہ سے ہے۔ امریکہ کے اندر پرتشدد مظاہرے جاری ہیں۔ امریکی سیاہ فام جارج فلائیڈ کو قتل کیا گیا تھا، اس کے جرم میں قید 3 پولیس اہلکاروں کو ضمانت پر رہا کر دیا گیا ہے، جس کے بعد مظاہروں میں اور زیادہ شدت آ چکی ہے۔ کہا جاتا ہے امریکہ کے اندر جارج واشنگٹن کے مجسمے کو گرانے کے لیے بھی مظاہرین کوششیں کر رہے ہیں، بینکوں کو لوٹا جا رہا ہے۔ دوسری جانب امریکہ کی مظاہرین کو روکنے کے لیے جو پولیس کی دہشت گردی ہے یا آپ یوں کہہ سکتے ہیں پولیس کا جو تشدد ہے وہ بھی جاری ہے، خواتین پر حملے ہو رہے ہیں، ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے، جس پر امریکہ کا چہرہ واضح ہوتا ہے۔ یہی حال اگر امریکہ افغانستان کے اندر جھوٹی ویڈیوز بنا کر خواتین کو کوڑے مارنے کی ویڈیوز اگر دنیا کے اندر وائرل کروائی جاتی ہیں تو اس پر امریکہ چیختا ہے، دنیا کے اندر آوازیں اٹھتی ہیں، لیکن امریکہ کے اندر اس وقت خواتین پر پولیس تشدد کر رہی ہے لیکن کوئی اس پر توجہ نہیں دے رہا۔ لیکن ناظرین کرام، یورپ بھر کے اندر اور اسی طرح سے دنیا کے دیگر ممالک کے اندر بھی امریکہ کے اندر جو مظاہرے ہو رہے ہیں ان کی حمایت میں مظاہرے جاری ہیں اور امریکی صدر اس وقت شدید پریشانی میں ہے۔ وائٹ ہاؤس کے ارد گرد ساری فوج وہاں پر کھڑی ہوئی ہے اور ایمرجنسی نافذ ہے۔ لیتے ہیں ناظرین کرام، جو آج کی 10ویں بڑی خبر ہے یہ کرونا وائرس کے حوالے سے ہے۔ پاکستان کے اندر کرونا وائرس کے کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے، تاہم وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے اعلان کیا ہے کہ وہ کرونا وائرس جہاں پھیل رہا ہے صرف ان علاقوں کو بند کر سکتے ہیں لیکن پورے پاکستان کو لاک ڈاؤن نہیں کیا جا سکتا کیونکہ اس سے بے روزگاری اور پاکستان کی معیشت کو اربوں روپے کا نقصان ہو رہا ہے۔ دوسری جانب ناظرین کرام، بھارت کے اندر
مزدوروں کا بحران جاری ہے اور بڑے بڑے شہروں سے جو مزدور اپنے گاؤں یا علاقوں کی طرف منتقل ہو رہے ہیں ان کے ذریعے سے کرونا وائرس زیادہ تیزی سے پھیل رہا ہے۔ پاکستان کی بنسبت بھارت کے اندر کرونا زیادہ بڑا ہے اور وہاں کی حکومت اس سے نمٹنے میں ناکام رہی ہے۔ بہرحال ناظرین کرام، دنیا بھر سے تھی آج کی 10 بڑی خبریں۔ ان خبروں کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے ضرور ہم تک پہنچائیں، اور اگر آپ مزید خبریں دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹس دنیا میرے آگے اور غلام نبی مدنی کو فالو کر سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔